बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। एक तो लड़ाई झगड़ा शुरू हो गया जी पीपल्स पार्टी और नून लीग में, और कल के दोस्त आज के दुश्मन बने हुए हैं। ये कल भी इस चीज का जिक्र कर चुका हूं, लेकिन इसके साथ साथ एक बहुत अहम चीज है, वो ये है जनाब के जो फॉल आउट है, जैसे ही अमेरिकन फोर्सेस पुल आउट हुई हैं अफगानिस्तान से, तो जो फॉल आउट है वो हमारे पर आएगा। जो हीट है हमें फेस करनी पड़ेगी, मेंटली हमें प्रिपेयर होना पड़ेगा, एंड हमारी सिक्योरिटी एजेंसीज तो उसके लिए तैयार हैं। थोड़ा सा बॉर्डर जो है वो सील होना बाकी है, 10 से 15%। बाकी आपने बॉर्डर जो है सील कर लिया हुआ है। बट एक चीज जरा जहन में रखिएगा, हमारे बॉर्डर पर अगर किसी का घर, अगर बॉर्डर लाइन पे बने हुए जो घर, उसका अगर फ्रंट यार्ड जो है पाकिस्तान में है तो उसका बैक यार्ड जो है अफगानिस्तान में है। ये इस किस्म की भी सिचुएशन है। और जो लोग वहां से स्मगलिंग करते हैं, हम जिसको नाम स्मगलिंग का देते हैं नाम, वो उसको तिजारत कहते हैं, बिजनेस कहते हैं। लेकिन इसके साथ साथ हमें देखना ये है कि वहां पे इंटरेस्ट जो है अफगानिस्तान के अंदर ईरान का भी है, वहां पे जनाब चाइना का भी इंटरेस्ट है, और उसके साथ साथ अगर देखा जाए तो वहां पे रशिया भी किसी हद तक इन्वॉल्व होने जा रहा है। बल्कि अगर ऐसे कहा जाए कि हो चुका है तो गलत नहीं होगा। एक इंफॉर्मेशन यहाँ पे शेयर करना चाहूंगा, वो ये है जनाब के 3,000 के करीब रॉ के ऑफिसर्स, आई एम टॉकिंग अबाउट ऑफिसर्स, फील्ड ऑफिसर्स कितने हैं उसकी मेरे पास इस वक्त डिटेल्स नहीं है, लेकिन रॉ के 3,000 के करीब ऑफिसर्स जो हैं इस वक्त मौजूद हैं अफगानिस्तान के अंदर। क्या कर रहे हैं सबको पता है, क्या कर रहे हैं जनाब, इसमें रॉकेट साइंस तो है नहीं है, पर देन अगेन उसको भी मैं डिस्कस करना चाहूंगा। मेरे साथ दोनों दोस्त मेरे मौजूद हैं, अली ईवान साहब पीटीआई से, फैसल करीम कुंडी साहब पीपल्स पार्टी से। रिकॉर्डिंग करवा के आए हैं कुंडी साहब, और रिकॉर्डिंग के सेगमेंट्स कराते हैं आजकल, पूरी रिकॉर्डिंग नहीं कराते, लेकिन मैंने इनसे रिक्वेस्ट की थी कि मेरे साथ पूरा शो करें, क्योंकि शायद स्टेमिना बढ़ जाए इनका, तो जनाब वो पूरा शो हो जाए तो ठीक हो जाएंगे। इसलिए मैं ये एज ले रहा हूँ, इसलिए मैं ये बात कर रहा हूँ कि दोस्त है मेरे, और मैं चाहता ये हूँ कि जिस तरीके से ये एथलेटिक है, मतलब जो एथलेटिक फिजिक है इनकी, यार अली साहब आप हंस रहे हैं, एथलेटिक फिजिक है इनकी, उस तरीके से ये कायम दायम रहे तो ज्यादा बेहतर है। तो कुंडी साहब को पकड़ ले पहले। जी कुंडी साहब सेगमेंट पे आ गए। सो एनीवेज कुंडी साहब, सेगमेंट्स क्यों आजकल पूरे शो क्यों नहीं कर रहे आप? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बड़ा अच्छा आपने राणा साहब इंट्रो दिया। ये आप लोगों का डिजाइन आजकल चेंज हो गया। डिजाइन आप लोग भी वो वन डे मैच से 2020 और 10 ओवर्स पे आ गए। क्योंकि मुख्तलिफ एंकर्स हैं जो कि आजकल 15 मिनट 20 मिनट का सेगमेंट्स कर रहे हैं। अच्छा। आप तो टेस्ट प्लेयर है ना, तो आप जैसे टेस्ट प्लेयर हो, पुराना खिलाड़ी तो आप जैसे टेस्ट प्लेयर जो है ना बहुत कम मिलते हैं मैदान में। चले, बड़ी मेहरबानी। तो आप बिल्कुल हुक्म करें, जो है ना हम आपके साथ। क्या हालात के बॉर्डर पे? देखिए, बड़ा संजीदा आपने टॉपिक आज चुना है, और हुक्मरान जमात के भी अली नवाज साहब पर मौजूद है। देखिए, आपने जो इंट्रो में कहा कि जो कुछ बॉर्डर के कुछ इलाका रह गए जिस पे हम फेंसिंग नहीं हुई, वो भी इंशाल्लाह हो जाएगी, और फेंसिंग बहुत अच्छी चीज है। लेकिन जो पिछले दिनों मुझे टीवी में देखने को मिला, और आपने भी देखा होगा, जो कि नेशनल सिक्योरिटी में एक ब्रीफिंग थी जिसमें अंदाजा ये लगाया जा रहा है कि हमारे पास 7 लाख रिफ्यूजीज का प्रेशर हम पे आएगा, जो कि ज्यादा भी हो सकता है और कम भी हो सकता है। तो हम ये भी कहते हैं कि 5 लाख है, लेकिन उसके लिए हमें तैयारी करने की जरूरत है। ठीक, तैयारी क्या करनी है? देखिए, तैयारी देखें आप उन रिफ्यूजीज, पहली बात तो ये है कि वो रिफ्यूजीज आएंगे, आपकी चौथी वेव कोविड की आ रही है। ठीक है, उसके अंदर क्या पोजीशन होगी? ठीक है, उसके बाद उन रिफ्यूजीज में कौन आ सकते हैं? मतलब है कि बहुत सी चीजें हैं। आप जो अभी आपने कहा कि रॉ के एजेंट वहां पर मौजूद हैं, उसमें बहुत से ऐसे टेररिस्ट भी आ सकते हैं। बिल्कुल ठीक। उनकी स्क्रीनिंग कैसे हो सकती है? फिर उनकी मूवमेंट का बहुत बड़ा प्रॉब्लम है कि वो कहाँ मूव करेंगे, आप उनको कहाँ पर हम रखेंगे। ये बहुत सी चीज, पहले भी हमारे पास बहुत से अफगान रिफ्यूजीज रजिस्टर्ड और नॉन रजिस्टर्ड मौजूद हैं इस मुल्क में, तो वो हम उनको कहाँ पर कन्फाइन करेंगे, जो कि बड़ा डिफिकल्ट टास्क है कन्फाइन करना, क्योंकि वो आप उन लोगों को इकट्ठा 1 लाख भी हो तो आप 1 लाख बंदे को कंट्रोल करना बहुत मतलब है कि है। दूसरी है कि जिस तरीके से वहां पर अफगानिस्तान में सिचुएशन सिक्योरिटी फोर्सेस की प्लस तालिबान की जंग की जो शुरू जा रही है, वो भी बहुत से सवाल है। जैसे बगराम एयरबेस जो है यूएस फोर्स जिस तरीके से छोड़ा, जो कि मैं टीवी में देखने को मिला, और छोड़ने के बाद जो वहां पर एम्यूनिशन छोड़े गए, ये बहुत बड़ा क्वेश्चन मार्क है। लेकिन वो स्मॉल एमो था, क्यों छोड़ा?
یا تو ضائع کر دیتے یا ساتھ لے جاتے یہ کچھ چیزیں. ضائع بھی کیا ہے امریکن فورس. لیکن پھر یہ چیزیں اگر آپ نے چیزیں کرنی ہے تو آپ واقعی ان کی گورنمنٹ کے یا آپ کی جو سیکورٹی فورس ہے ان کے حوالے کر دیں, وہاں کے جو حکمران ہیں ان کے حوالے کر دیں. اور آپ کو اب یہ چیزیں جو ہے بہت چیزیں ہیں. دیکھیں کل جو پارلیمنٹ کے اس میں پر دیکھا گیا کہ کل اگر طالبان کی اگر حکومت آ جاتی ہے وہ ٹیک اوور کر لیتے ہیں, ان کو ہم تسلیم کرتے ہیں نہیں کرتے. کل ایک سوشل میڈیا پہ آج چل رہا ہے, آپ نے بھی شاید دیکھا ہوگا, کل ایک پشاور میں ایک واقعہ پیش ہوا آیا ہے جو سوشل میڈیا پہ چل رہا ہے. اس پہ بھی پولیس کی بھی اسٹیٹمنٹ آئی, اس کی تحقیقات وہ کر رہے ہیں کہ وہاں پر جو ہے وہ طالبان کے حق میں نعرے لگائے گئے پشاور سٹی میں اور جھنڈے لہرائے گئے. تو وہاں کے جو ایس ایس پی ہے ان کا بھی اسٹیٹمنٹ آئی کچھ ٹائم پہلے کہ ہم اس کی تحقیقات کریں کہ کیا چیز ہے. تو پاکستان کو چیلنج تو ہے, اور وہ چیلنج جو ہے وہ میں نہیں سمجھتا کہ حکومت آپ اور میں اکیلے میں لڑ سکتے ہیں. یہ پوری قوم کو آن بورڈ ہونا پڑے گا, پوری پولیٹیکل پارٹیز کو اس پہ آن بورڈ ہونا پڑے گا اپنے سیکورٹی فورسز کے ساتھ. اور اس چیز کو کیونکہ ماضی میں اگر آپ نے دیکھا ہوگا 2 ڈکٹیٹروں نے ہمیں ہمیشہ آگ میں دھکیلا ہے. ہم نہیں چاہتے کہ ہم اس آگ میں دوبارہ جائیں. بڑا اچھا یہ فیصلہ ہے. میں ذرا تھوڑی سی 2-3 چیزیں پوچھ لوں. حکومت کی ریپرزینٹیشن بھی موجود ہے, بھائی ہیں ہمارے علی ایوان صاحب. علی ایوان صاحب, اسکریننگ کیسے ہوگی؟ کووڈ کی ایک نئی ویو آ چکی ہے, اس سے کیسے ہم اس کو ہینڈل کریں گے اگر یہ ریفیوجیز کا انفلکس ہوتا ہے, 5 لاکھ بھی ہو جائے جیسے کنڈی صاحب کہہ رہے ہیں, اور کنفائن کر کے رکھ سکیں گے یا نہیں؟ اور بڑی اہم چیز ہے, بڑا امپورٹنٹ پوائنٹ ہے کہ طالبان کی حکومت اگر آتی ہے وہاں پہ تو آپ اس کو فل فور ایکسپٹ کریں گے یا نہیں کریں گے؟ اچھا, اس کو اس طرح لے لیتے ہیں. دیکھیں ہمارے پاس 2 ہی آپشنز تھی نا. ایک آپشن یہ تھی کہ جو ہو رہا تھا اسے ہونے دیتے, جیسے پہلے کولڈ وار کا جس طرح ابھی کہا کنڈی صاحب نے بھی, جو ضیاء الحق صاحب نے ہمیں کولڈ وار کے اندر دھکیلا, اس کے سے کیا ہوا؟ آپ کے ساتھ کلاشنکوف کلچر آیا, آپ کے پاس ریفیوجیز آئی, آپ کے پاس ڈرگز آئیں. دوسرے میں آپ دیکھیں 70,000 لوگ آپ کی ڈیتھ ہو گئی, 150 ارب روپیہ ڈالر آپ کی اکانومی کو لاس ہوتا ہے. اور پاکستان پوری دنیا میں ساتھی بن کے بھی بیڈ نیم کماتا ہے, ڈو مور کہا جاتا ہے, کبھی کہا جاتا ہے کہ آپ ملے ہوئے ہیں ان لوگوں کے ساتھ, ڈبل گیم کر رہے ہیں. اب ہسٹری اس پوائنٹ پہ لے آئی ہے کہ جہاں ہمیں فیصلہ کرنا پڑے گا. دیکھیں جی, بارڈرز پہ جو بھی آپ کا ہمسایہ ہے, آپ اس کے ساتھ جتنے اچھی طرح زندگی گزارے اتنا اچھا ہوتا ہے, کیونکہ جو آپ کے نیبرز ہیں وہ چینج نہیں ہو سکتے. ٹھیک ہے, اب آگے چلتے اب ہو کیا سکتا ہے. ہم تو چاہتے تھے کہ امریکہ جو ایک دم ابرپٹ فیصلہ کیا, اور جس طرح انہوں نے کہا کہ بڈگام بیس چھوڑ کے بیٹھ, جیسے ویتنام میں اپنی فلموں میں اس کو دکھاتے ہیں کہ بڑی اپنا فتح دکھاتے ہیں, گون کر جیسے بھاگ رہے ہیں وہاں سے, اس دفعہ بھی ویسے ہوا جس طرح بڈگام چھوڑ کے گئے ہیں. اب یہ ہے کہ ہم تو چاہتے تھے کوئی پولیٹیکل سولوشن دے کے جاتے, ہم نے تو اپنا پورا کوشش کی, قطر میں ان تینوں پارٹیز کو بٹھایا پر نہیں فیصلہ ہو سکا. اب ہم کیا کر سکتے ہیں؟ ہم یہ کر سکتے ہیں کہ جو ہم فینسنگ کر چکے ہیں, 95% ہماری فینسنگ ہو گئی. کوئی 250 کلومیٹر لمبا بارڈر ہے, 2500 سے 2600 کلومیٹر ہو چکی ہوئی ہے. اب ہم ایک ویزا رجیم لے کے آ رہے ہیں جو ایک لبرل ویزا رجیم ہے. ہم کہتے ہیں کہ اب بارڈر کراسنگ ہم روک نہیں سکتے, جیسے آپ نے اپنے انٹرو میں کہا کہ شاید اس کا جو فرنٹ ہے وہ پاکستان میں ہے اور جو اس کا بیک یارڈ ہے وہ شاید افغانستان میں. جیسے 1947 میں انڈیا اور پاکستان کی جب پارٹیشن ہوئی تھی, سیم ہیپنڈ اوور دیئر. ابھی تو ہم نے کہا ڈوڈنٹ لائن جو ہوا میں تھی, اور جو بہت بڑا فیکٹر ہے جس کی طرف انہوں نے بات کی ہے, جو ہوا میں تھی, پہلی دفعہ پاکستان نے اسے پیچھے رکھ کے اپنی فینسنگ کی ہے. اور جو ادھر ایک نعرہ تھا داؤد کے اور نادر کے دور کے اندر, جو نادر شاہ صاحب ہیں ان کے دور کے اندر, کہ وہ اس ڈوڈنٹ لائن کو نہیں مانتے. اب کلیئرٹی آ جانی چاہیے پاکستان کے اسٹینس میں. دیکھیں جی, نو مور ریفیوجیز, لبرل ویزا رجیم. دیکھیں جی, آپ ادھر ہیں پاکستان میں کام کرتے ہیں. دیکھیں اس وقت 40 لاکھ کے لگ بھگ افغانی پاکستان میں رہتے ہیں. ٹھیک ہے, 30 لاکھ تو کولڈ وار میں آئے تھے, اور لگ بھگ 40 لاکھ, اس میں سے 27 لاکھ رجسٹرڈ ہیں, باقی 10 لاکھ ان رجسٹرڈ. ہم یہ کہہ رہے ہیں سب کو ایک ڈیٹا بیس جنریٹ ہو. آپ آنا چاہتے ہیں پاکستان ہو, کیا ویزا لے کے پاکستان ہے. آپ آنا چاہتے ہیں یا کام کرنا چاہیے, یہ ویزا رجیم یہ ہے کہ آپ کو 2 سال کا دیا جائے, آپ کو 5 سال کا ویزا دیا جائے, آپ کو 10 سال کا ویزا دیا جائے, آپ کو ملٹیپل انٹریز دی جائیں. ہم اس ویزا رجیم کی طرف لے کے جا رہے ہیں. ٹریڈ ہمارا دیکھیں جی, افغان ایک واٹر لاک ملک ہے. ادھر آپ اگر کچھ چیز پہنچائی جا رہی تو افغان ٹرانزٹ ٹریڈ از دا اونلی سورس اویلیبل. ہم افغان ٹرانزٹ ٹریڈ کے اندر بہت ساری ان کے ساتھ نیگوسیشنز ہو رہی ہیں کہ وہ بائی لیٹرل ٹریڈ ہونی چاہیے, ناٹ WTO کے نیچے یا گیٹ کے نیچے نہیں ہونی چاہیے, کہ بائی لیٹرل ہمارا ایک حکمت عملی ہے. پھر جو ہمارا چائنا جس کا آپ کہہ رہے کنسرن ہے, مطلب چائنا اس کے اندر انٹرسٹ ہے, ہمارا جو کوریڈور ہے جو ہم کار اسٹیٹ سے آ رہے ہیں, سینٹرل ایشین ریپبلک سے جانے اور اس سے آگے جا رہے ہیں, تو یہ تو بہت سارے انٹرسٹ ریلیٹڈ. اور میں یہ سمجھ رہا ہوں اس دفعہ کہ انشاءاللہ تعالیٰ مطلب ہم نے اپنے ہوم ورک پورا کرنا ہے, وہ فال بیک نہیں آئے گا. جو 9/11 کے بعد دیکھیں نا, دیکھیں 9/11 کے بعد ہوا کیا سر,
میرا خیال ہے کہ 95-96 میں پیپلز پارٹی کی گورنمنٹ، تو اس وقت طالبان جب رجیم آیا تھا تو پاکستان، سعودیہ، دبئی نے اس کو ایکسپٹ کیا تھا، اور اس سے جب نصیر اللہ بابر صاحب کا بھی ایک سٹیٹمنٹ آیا تھا اس وقت بہت ڈفرنٹ سینیریو تھا. اب جو 9/11 کے بعد جو سینیریو بلٹ تھا وہ یہ تھا کہ اب پاکستان کے اندر ڈرون اٹیک ہو رہے ہیں، تورا بورا ہوتا ہے، وہ لوگ ادھر آتے ہیں پاکستان، وہ ان کے پیچھے آتے ہیں، پاکستان فورسز کو کہا جاتا ہے کہ آپ آگے سے ان کو روکیں، اور وہ لوگ یہ سمجھ رہے ہیں پاکستان سہولت کار بنا ہوا ہے ہمارے خلاف. اور وہ جو ہم نے دیکھا اس کے بعد بمیں، 70 لاکھ لوگ شہید ہو گئے پاکستان کے، اور پورا پاکستان میں انریسٹ. اگر اس دفعہ جو ہم نے پولیٹیکلی جو بات کی ہے اور جو اسٹینڈ لیا ایبسولوٹلی ناٹ کا، اس کا امپیکٹ آئے گا. اور میری طرف ہے کہ اس دفعہ طالبان بھی ان کی 3rd جنریشن ہے، اب اس طرف فیصلے نہیں جائیں گے جس طرح کنڈی صاحب ہوپ سو انشاءاللہ تعالی کہ فال بیک آئے گا، پر اس لیول کا فال بیک نہیں ہوگا پاکستان کے. اگری ود دس تھنگ کنڈی صاحب کے فال بیک آئے گا، لیکن اس فورس سے نہیں آئے گا جس فورس سے پہلے کولڈ وار ایرا کے بعد ہوا ہے. 9/11 ہوا ہے، کولڈ وار ایرا کے بعد بھی یس کولڈ وار ایسے ہی. دیکھیں میں یہ تو ایزمپشنز ہیں، تو میں تو آپ کو 5 لاکھ یا 7 لاکھ ہے، اس سے یہ بڑھ بھی سکتا ہے. مطلب ہے کہ رفلی آپ ایوریج اندازہ لگائیں کہ 10 سے 15 لاکھ ریفیوجیز آپ کے پاس آنے ہیں، اور ہم اس کے سگنیٹری ہیں UN کے ریفیوجیز کے حوالے سے، ہم ان کو روک نہیں سکتے ہیں. فینسنگ ہماری ہو چکی ہے، وہ چیز ہے، وہ بات بھی ٹھیک ہے، لیکن جو پریشر آنا ہے وہ اس کے لیے ہمیں جو ہے، جو انہوں نے بات کی ہے ویزا سسٹم. اب ماضی میں ہم نے بالکل ویزا اپنا جو ہمارا جو ہیلتھ ٹوریزم کا ہے ہم نے بند کر دیا تھا، بالکل ویزے نہیں تھے. وہ جو ہیلتھ ٹوریزم ہے وہ انڈیا کی طرف چلا گیا تھا، یہاں پہ بہت مشکل سے ویزے مل رہے تھے. انڈیا والوں کو کہا نہیں جا سکتا کہ 10,000 بندہ وہ بھی اکوموڈیٹ کر لیں ریفیوجیز. دیکھیں آپ جیسے کہتے ہیں نا کہ محبت تو بہت ہے نا انہیں افغانستان دیکھیں سے. آپ اپنے شو کرتے ہیں. دیکھیں آپ اپنے دوست کو بدل سکتے ہیں، اپنے پڑوسی نہیں بدل سکتے. اور وہ اب اس خطے میں ایسی جگہ پہ ہیں کہ آپ جو ہے افغان وار کا امپیکٹ ڈائریکٹلی پاکستان پہ ہے. انڈیا والوں کو کہا نہیں جا سکتا کہ 10,000 بندہ وہ بھی اکوموڈیٹ کر لیں ریفیوجیز. دیکھیں آپ جیسے کہتے ہیں نا کہ محبت تو بہت ہے نا انہیں افغانستان دیکھیں سے. آپ اپنے شو کرتے ہیں. دیکھیں آپ اپنے دوست کو بدل سکتے ہیں، اپنے پڑوسی نہیں بدل سکتے. اور وہ اب اس خطے میں ایسی جگہ پہ ہیں کہ آپ جو ہے افغان وار کا امپیکٹ ڈائریکٹلی پاکستان پہ ہے. سب سے وہ دیکھیں اب دیکھیں اب ایران میں دیکھیں وہ مذاکرات جاری ہیں، میں نے دیکھا، اور وہاں پر اب انڈیا کے وزیر خارجہ پہنچ گئے تھے پرسوں، میں ٹی وی پہ دیکھ رہا تھا. قطر میں بھی ڈائلاگس جو ہیں وہ طالبان کے ساتھ جاری ہیں. تو یہ چیز جو آپ نے جو طالبان کے حوالے سے بات کی، وہ صرف حکومت کا وہ نہیں ہونا چاہیے. میں سمجھتا ہوں کہ اس پہ پارلیمنٹ کو آن بورڈ لینا چاہیے کہ کل اگر کوئی حکومت آتی ہے اس کو تسلیم کرنا ہے. یہ تمام جیسے ان کیمرا سیشن ہونا چاہیے، پارلیمنٹ آن بورڈ ہو، اسٹیک ہولڈرز آن بورڈ ہو کہ ہمیں اس پہ کیا کرنا چاہیے. کل یہ چیز ہونی چاہیے. جواب لے لیں سر. دیکھیں اگر وہاں پہ طالبان بھی فیصلہ کرنا ہے. مطلب یہ دیکھیں نا کہ آپ جب آپ کسی کو ایکسپٹ کرتے ہیں تو کوئی نہ کوئی چیزوں کے بیس پہ، کسی نہ کسی پیپر کی بیس پہ آپ کسی کو ایکسپٹ کریں گے نا کہ آپ نے اس لمٹس کے اندر رہنا ہے، یہ آگے آپ ایکسٹینڈ کر سکتے ہیں، ہماری باؤنڈریز یہ ہیں، ہمارا جو فارن پالیسی یہ ہے، آپ کی یہ ہے. تو اس کو اگر جس طرح باقی دنیا کے لوگوں، دنیا کے ملکوں کے ساتھ کنونشنز کے تھرو آپ اٹیچ ہیں، اس طرح بالکل چلا جا سکتا ہے. پھر بھی یہ بھی ایزمپشن بیسڈ بات ہے. آگے دیکھیں بہت ڈیلی بیسس پہ چینجز آ رہی ہیں، اور آئی ڈونٹ نو واٹ ہیپن نیکسٹ، بٹ انشاءاللہ تعالیٰ جو بھی فیصلے ہوں گے اچھے ہوں گے، اور اس میں پارلیمنٹ بالکل لوپ کے اندر ہوگا. مطلب جب ایکسپٹ کرنا ہوگا جو نہ کرنا ہو جو بھی، اور اس وقت کیا سینیریو ہے مبشر بھائی، اس وقت ڈپینڈ بھی یہ تو کرتا نا. ابھی ہم بیٹھ کے یہ نہیں فیصلہ بتا سکتے کہ 3 مہینے افغانستان کے ساتھ کیا ہوگا، لیکن پارلیمنٹ کو لوپ میں لیں گے فور شور، رائٹ؟ پارلیمنٹ کو لوپ میں فور شور لیں گے. بالکل. ابھی بھی پارلیمنٹ میں آ کے ساری خان صاحب نے یہ ایبسولوٹ ناٹ والی بات بھی بتائی. ساری جو بھی اپنی فارن پالیسی سے ریلیٹڈ چیزیں تھیں، افغانستان سے ریلیٹڈ چیزیں تھیں، انڈیا سے ریلیٹڈ چیزیں، ساری بات. ویو والی بات بیچ میں رہ گئی. کووڈ سر دیکھیں 4th ویو، انڈین ویریئنٹ بالکل. یہاں سے اگر انفلکس ہوتا ہے اس کا طریقہ سر اب کشمیر میں جلسے ہو رہے ہیں آپ کے سامنے. ہم تو الیکشن کمیشن کو بھی کہا تھا کہ یہ والے الیکشنز آگے کر دیں کہ کووڈ کا بہت برا حشر ہوا ہے پوری دنیا. دیکھنا فار ایسٹ کے اندر دوبارہ لاک ڈاؤن جا رہے ہیں، آپ کے ایسٹرن یورپ کے اندر لاک ڈاؤن جا رہے ہیں. لیکن وہ پہلے کہتے ہیں جی الیکشن میں گڑبڑ ہو رہی ہے. وہ الیکشن میں وہ یہ کنڈی صاحب نہیں کہہ رہے، وہ جو کہتے ہیں وہ تو کہتے ہیں جہاں جلسہ کہتے ہیں، میں بھی کہہ رہا ہوں جہاں ہم جلسہ کرتے ہیں وہاں سے کورونا بھاگ جاتا ہے. تو ان کی کس بات یہ منطق تو نہیں ہو سکتی نا. آپ بھی کہہ رہے ہیں گڑبڑ ہو رہی ہے. دیکھیں میرے تو خیال سے نون لیگ والے صرف کہہ رہے ہیں. راز صاحب میں یہ کہہ رہا ہوں کہ دیکھیں الیکشن کمیشن کے اختیارات جو اس وقت ہیں اس کو چینج ہونا چاہیے. کیوں؟ دیکھیں آپ الیکشن کمیشن کی جو اس وقت بے عزتی ہو رہی ہے کشمیر میں،
جب آپ کی فیڈرل منسٹر اوپنلی نقد پیسے تقسیم کر رہے ہوں، یہاں پر یہ ہوتا ہے کہ آپ ایز اے فیڈرل منسٹر یا پیسے کس کو تقسیم کریں؟ یہ پچھلے دنوں کلپ چلا تھا جو سوشل میڈیا پہ تھا، ٹی وی پہ بھی، کافی چینلز پہ بھی، آپ کے چینل پہ بھی تھا، کہ انہوں نے وہاں پر 5 لاکھ روپے دیے کہ آپ اپنا یہ روڈ پہ کام جاری کریں جو جہاں پہ ایمرجنسی کام ہے، باقی ہم آپ کو یہ روڈ بنا کے دیں گے. جو کلپ میں نے دیکھا ہے، آپ نے بھی دیکھا ہوگا، اور آپ بڑے بہت سادہ اور بھولے بھی ہیں، آپ کو کچھ نظر نہیں. وہ اس لیے ایسا ہے وہ کہہ رہے سینٹ کے الیکشن میں آپ کے لوگ پیسے آفر کریں تو میں بات کمپلیٹ کروں پھر آپ اس کے بعد آپ سینڈ کا بھی جواب بھی آپ کو دیتا ہوں. لیکن یہ ہم یہ کہہ رہے ہیں کہ پھر یہ چیزیں نہیں ہونی چاہیے الیکشن کا. اب الیکشن کمیشن نے خط لکھا وزیر اعظم کو، خط کا جواب دیں گے، الیکشن گزر جائے گا. ٹھیک ہے، تو مطلب الیکشن کمیشن کے پاس اختیار ہی نہیں ہے. تو پھر آپ کیا اختیار ہونا چاہیے مجھے الیکشن کمیشن کو سمجھ. جب آپ الیکشن آپ یہ سمجھ لیں، دیکھیں الیکشن کمیشن میں یہ ہے کہ اگر آپ ایز اے فیڈرل منسٹر یا پروونشل منسٹر یا ایز اے پرائم منسٹر آپ کمپین نہیں کر سکتے ہیں تو پھر نہیں کر سکتے ہیں. پھر اگر آپ کمپین کرتے ہیں تو پھر اس کی کیا سزا ہے؟ الیکشن جو کشمیر میں نا وہ ڈفرینٹ ہے. اب اس میں اب یہ کہہ رہے ہیں کہ ادھر انٹرنل گورنمنٹ جس کی گورنمنٹ ہوتی ہے، جس کی ختم ہو رہی ہوتی ہے، وہ انٹرنل گورنمنٹ میں ہوتا ہے. آج وزیر اعظم کون ہے؟ نون لیگ کا وزیر اعظم ہے، اور الیکشن پاکستان میں تو جب ڈفرینٹ الیکشن. جب چپراسی کو پتا چلتا ہے میرا صاحب جا رہا 6 مہینے پہلے اس کو چائے بھی اپنی مرضی سے دیتا ہے. یہ پاکستان کا مینٹلی آپ ریڈی ہو چکے، یو ریڈی فار دس تھنگ کہ آپ کی مطلب کہ وہاں سے نون لیگ کی حکومت جا رہی ہے. حکومت جا رہی ہے. میں الیکشن کے ہم نے وہ چپراسی والا دیا نا یہاں پہ، وہ نہیں یہ کہہ رہے ہیں کہ وہ حکومت ختم ہو گئی ہے نا. اگلی جب حکومت آئے گی دوسری کو جو چپراسی چاہے دے گا نا. مطلب کہنے کا مطلب یہ ہے کہ وہاں سے سب لوگوں نے اپنا سب لوگوں نے ڈائریکشن چینج نہیں کیا. جس طریقے سے مطلب ہے کہ لوگوں کو توڑا گیا ہے، پی ٹی آئی میں شامل کیا گیا، چند وزراء بھی شامل ہوئے ہیں اس میں. کیا نام ہے؟ پی ٹی آئی والے نے شامل کر کے دینا کی ہے. نہیں کر دو یار. نہیں پی ٹی آئی میں شامل ہوئے ہیں. دوسری ہوئے وہ ٹھیک ہے، لیکن دینا کی انہوں نے. دینا نہیں دینا تو بات کی بات ہے نا. اچھا وہ تو پہلے کیا تھا یار ادھر علی وان صاحب کہتے ہیں پیسے تسی دیں سینٹ دے لیں. نہیں سر میں تو دسا ہوں وہ اے ٹی ایم مشین نوی آ گئی اتنے کشمیری کیڑی اسلام آباد کو گئی ہے مشین. انہوں پتا ہو سی دسو نا ان کا کاروبار اے ٹی ایم کا مار تو نہیں ہے نا. وہ کہتے ہیں دوسری بات کاروبار وہ ٹھیک ہے، اے ٹی ایم کی حد تک ہم ہے، یہ پورا بینک والا سسٹم ہے. بینک لے لو. اچھا یہ اچھا علی نواز آج ریکارڈ قائم کر دیں، یہ کہہ دیں، آج اعلان کر دیں کہ خدا نہ خواستہ اگر ان کی حکومت بنے گی اس میں کشمیر میں، یہ اپنے پارٹی کے کسی ورکر کو دیں گے ٹکٹ، وہ اپنا وزیر اعظمی کی سیٹ. ہم نے گلگت بلتستان میں بھی کیا. نہیں میری بات، یہ کسی ورکر کو دیں گے، اے ٹی ایم مشین کو نہیں دیں گے. دوسری اے ٹی ایم مشین ہے نہ کیوں نہیں لیں یار ابھی وہ چودھری تنویر ہیں، کیا نام ہے ان کا، جو اپنے تنویر صاحب ہیں جو سینٹورس کے جو مالک ہیں جو. اچھا وہ مطلب اب دوسری بات ان کو اے ٹی ایم مشین کہہ رہے ہیں. نہیں غریب. اچھا میں یہ کہہ رہا ہوں دوسرے جلسوں کے حوالے سے انہوں نے بات کی. انہوں نے کہا کشمیر میں جلسے، اور یہ تو خیر الیکشن 2 مہینے آگے کرنا چاہتے کہ کینڈیڈیٹ میں نہیں مل رہے تھے تاکہ کینڈیڈیٹ ہم پورے کر لیں. اگر ہم بڑے برے ہیں، ہم جلسے کر رہے ہیں. ان کا کل ہی سی ایم کے پی کے نے بونیر میں جلسہ کیے، ان کے اپنے وزیر نے کیا. ٹھیک ہے، تو اگر مطلب ہے کہ اگر چیزیں کشمیر میں آپ کر رہے ہیں، یہ بات نہیں ہے کہ نہیں ہو رہا ہے. مطلب ہے کہ چیزیں ہو رہی ہیں کہ اپوزیشن نہ کریں. اور نہیں بالکل یہ بات نہیں، کووڈ کی بات کی تھی انہوں نے. اچھا میں یہ کہہ دیتا ہوں، ذرا سنیں. کووڈ تو کے چلا گیا کام. ہمارے لوگ توڑے جا رہے ہیں، ہمارے لوگ بہت مضبوط تھے. اور ہمارے لوگ کہہ رہے تھے کشمیر کے لوگوں کو دیکھیں، ہماری سندھ میں 13 سال سے پرفارمنس دیکھیں، اور آپ اس دفعہ ہمیں لے کے آئے تو ہم آپ کو سندھ کی طرف لے جائیں گے. دیکھیں اتنے مضبوط لوگ ہیں، انہوں نے کہا آپ کو بیسٹ ہم آپ کو ہیلتھ سسٹم دیں گے جو سندھ کے اندر ہے، 1122 ہر جگہ نظر آئے گی. آپ کو پانی کی جتنی سپلائی ایزیلی اویلیبل ہوگی. آپ کے پاس بیسٹ ٹرانسپورٹ سسٹم ہوگا جس طرح کا ہمارا سندھ کے اندر. ہمارے پاس کتا کاٹنے کی ویکسین بھی ہوگی، ہمارے پاس ایڈز کی ویکسین بھی ہوگی، اور ہمارے پاس جو گندم بچے گی جو پہلے چوہے کھاتے تھے اب آپ کے حوالے کر دیں گے. وہ کس چیز کے اوپر لوگ دیں گے آپ کو ووٹ؟ 13 سال سے پارٹی سندھ کے اندر ہے، اور وہ آ کے کیا کہے گی؟ آپ کو ڈیلیور کر رہی. وہ یہ کہہ رہی ہو پاکستان میں زیادہ تر جو موٹر ویز ہیں وہ سندھ گورنمنٹ نے بنائی ہیں. پاکستان کے اندر جو بیسٹ ہیلتھ سسٹم ہے وہ انہوں نے بنایا ہے. سنتے تو جائیں پوری بات سن. اس کے بعد جو بیسٹ آپ کا ٹرانسپورٹ سسٹم ہے وہ سندھ نے آفر کیا. سندھ کے سارے اضلاع کے اندر سرکاری پانی پہنچ رہا ہے باشمول کراچی کے اندر، چاہے وہ K4 ہو. پاکستان کی بیسٹ اورنج لائن، گرین لائن، BRT کراچی کے اندر چل رہی. یہ دیکھیں آئیں ہم آپ کو کشمیریوں کو کہیں گے آئیں ہم آپ کو سندھ جیسا بنا کے دیں گے. ان کو کینڈیڈیٹ ہو منتے ترلے کر رہے ہیں، لوگ ان کی ٹکٹ لینے کو تیار نہیں ہے. یہ حال ہے کشمیر میں. کشمیر میں ہم نے نہیں لکھا تھا، وہ بھی غلط بات ہے.
एनसीओसी ने लेटर लिखा था कि कोविड की वजह से ये इलेक्शंस आप 2 महीने आगे कर दे, उन्होंने कहा, हमने कहा था। अब कोविड एनसीओसी ये भी कहता है कि अब फेडरल में गवर्नमेंट स्कूल बंद होंगे, सिंध के पंजाब के अंदर बंद होंगे। मुराद अली शाह कहता है सिंध में कोविड की हालात ठीक है, यहाँ स्कूल बंद नहीं होंगे। हम तो इस तरह एक्सेप्ट करते हैं। ये भी कश्मीर के ऊपर था, कश्मीर गवर्नमेंट के ऊपर था, उन्होंने एक्सेप्ट नहीं किया वहां इलेक्शन। देखें, बात सुने, ये चीजें हुकूमतें रोजाना नहीं होती। ये इन्होंने जो पॉलिटिकल विक्टिमाइजेशन लोगों के साथ की है ना, तो ये इनको मैं बता रहा हूँ, पहले समझ गए? नहीं, जो पॉलिटिकल विक्टिमाइजेशन ने की है ना, ये भुगतेंगे, ये मैं बता रहा हूँ। ये इतनी आसान बात नहीं है जिन लोग आप अच्छा चले कोई भुगत लेंगे, ठीक है, अब भुगताने वाले आप नहीं नहीं, आप ही नहीं कर रहे हैं, आपसे किसी और से कह रहे हैं। अली ईवान कह रहे हैं जनाब चलो जी असी भुगत लेंगे लेकिन भुगताने वाले तुसी नहीं होगे। व्हाट इज सेइंग इज कि आप लोग गवर्नमेंट में नहीं होंगे। दिस इज व्हाट इज सेइंग। दसो जी तुसी कुंडी साहब छोड़ो फोन नू, मैं तो रेट दसा। देखें, मेरे भाई ने बात की कि इनके पास 8 कैंडिडेट, ये मेरे पास लिस्ट है, मैं आपको व्हाट्सएप कर दूं, ये हमारी कैंडिडेट्स की लिस्ट है, ठीक है? अच्छा, ये इनका जो बयान है ना 6 और 8 और ये और वो, ये 6-8 कैंडिडेट हमारे पास। कैमरा में दिखाओ जी, कैमरे में दिखाओ कितने कैंडिडेट है ताड़े। आओ जी, जी कैमरा देखो, ये कैंडिडेट है, ये आपने दिखा दिए। आप जो है अपने वजीर आजम को जो है वो जो है तरखाना छोड़ दें। कभी इनका वो इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी, इनके पास 6 कैंडिडेट हैं, ये अपनी बात करते हैं। इन्होंने 2 महीने, इसलिए एनसीओसी क्या है, असद उमर इसको ऐड कर रहे हैं ना। एनसीओसी ने कह दिया, एनसीओसी क्या है, कोई इंडिपेंडेंट इदारा, सिर्फ असद उमर तो भाई ये एनसीओसी मेरे हवाले करते हैं, क्या स्टेटमेंट दिलवाना चाहते हैं, उनका कोई और भी देगा स्टेटमेंट, कैसे नहीं देंगे। ये बातें छोड़ दें, ये किसी और को, ये किसी और को बताएं कि एनसीओसी क्या कह रहे हैं, किसी और को नहीं कहा, हमें पता है ये चीजें हमने गुजारी हुई है, ये हमें न बताएं, ठीक है? आप कहते हैं आपने 8 साल हुकूमत की केपी में, हम आज कहते हैं आप हेल्थ पे बात करना चाहते हैं, आप हेल्थ पे आ जाए, हम सिंध का हेल्थ सिस्टम देखते हैं, और आप जो है केपी का दिखाएं, आप जज बन जाए, ये डेलीगेशन बनाए, इनकी पार्टी के भी आते हैं, मीडिया के भी हम ले जाते हैं। हम ये नहीं कहेंगे अगर ये हमारा वाला सिस्टम अच्छा हुआ तो इसको अडॉप्ट कर लें, ये कर लें अडॉप्ट। नहीं, आज भी एक मिनट, मेरी बात, मेरे पास वाहिद ऐसी चीज है वो पटारी में बांधा मैं खोल नहीं सकता। अच्छा, नहीं भाई बात में क्या है, नहीं देखें, अब पटारी में से क्या निकलेगा। आप अगर दिल के ऑपरेशन करें, लिवर ट्रांसप्लांट कराएं, किडनी के ऑपरेशन तमाम फ्री ऑफ कॉस्ट हो रहे हैं, फ्री ऑफ कॉस्ट। ये केपी में मुझे एक अस्पताल बता दे सरकारी जिसमें एक एक्सरे फ्री होती हो, ठीक है? अब ये बोलेंगे जी हमने वो कार्ड दे दिया, ठीक है? अब दूसरी बात पूरा, एक मिनट, आप मुझे बताएं, आप बाहर चले छोड़ दें, इस्लामाबाद में नवाज शरीफ साहब की हुकूमत एक मेट्रो छोड़ के गई थी जो कि कंप्लीशन पे थी, जुलाई में कंप्लीट होने वाली थी, ये 3 साल में वो नहीं मुकम्मल कर सके, हमारी प्रायोरिटी नहीं हो, ठीक है? अच्छा ठीक है, हमारी प्रायोरिटी, इनकी प्रायोरिटी पानी लाना, इनकी प्रायोरिटी ये थी कि 40 अरब की जंगला बस, हमारे हॉर्टिकल्चर, 40 अरब की सेक्टर डेवलपमेंट, हमारे रूरल, इनकी प्रायोरिटी ये थी कि 40 अरब की जंगला बस है, करप्शन से भरपूर है, लेकिन पिशावर की बीआरटी जो है वो 100 अरब से जो है वो जमजम से धुली हुई है। ये भी गलत बात है, ये भी गलत बात। आप 71 आप कह रहे मेट्रो बनी है, बीआरटी बनी है, आप इसको 100 अरब से ज्यादा कर दें, क्या चीज 75 अरब रुपए की। अच्छा बिल्कुल, वो सब शाफा है, बन गई है ना। थर्ड पार्टी ऑडिट क्यों नहीं कर रहे, क्यों सुप्रीम कोर्ट के बीच छुपते हो, क्यों एफआईआर के बीच कोई स्टे नहीं दिया हुआ है यार, खुदा का वास्ते यार, केस पे डिसीजन दे दिया उन्होंने, खुदा स्टे दिया हुआ था, डिसीजन दे दिया उन्होंने, कहा पेशावर हाई कोर्ट ने गलत गई है, नैब में गई है, चेयरमैन नैब के हवाले फाइल करके आए, हाथ में फाइल उसके दे गए हैं। उन्होंने कहा है कि कोर्ट में इसके खिलाफ स्टे लिए सूबाई हुकूमत ने। आज अगर ये चैलेंज करते हैं थर्ड पार्टी ऑडिट करा, अच्छा सर, पेशावर हाई कोर्ट ने डिसीजन दिया और केपी गवर्नमेंट के खिलाफ बीआरटी पे डिसीजन दिया, बिल्कुल ठीक बात है। पेशावर गवर्नमेंट गई सुप्रीम कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट ने स्टे दे दिया। अब वो सुप्रीम कोर्ट ने जो स्टे दिया था उसके ऊपर डिसीजन दे चुकी हुई है। अच्छा खुदा नहीं है ना, यही अगर सुप्रीम कोर्ट का डिसीजन गलत हम मान जाए, ठीक है कि आप कह रहे हैं सुप्रीम कोर्ट ने गलत डिसीजन दिया, क्या चीज सुप्रीम कोर्ट ने गलत डिसीजन दिया, आप तो धुले हुए हैं ना। मैं तो आज भी कह रहा हूँ, देखें पुलिस साहब गुजारिश तो सुने ना, अगर सुप्रीम कोर्ट ने डिसीजन दे दिया, यस सुप्रीम कोर्ट ने डिसीजन दे दिया, तो फिर अगर उस पे आप यू डिसएग्री विद, इसमें बिल्कुल करप्शन हुई है, करप्शन से भरपूर है, अगर ना हो तो मैं आप जो जुर्माना, तो फिर व्हाट नेक्स्ट, व्हाट्स योर नेक्स्ट मूव? क्या हम अभी भी देखें, बात सुने, ये चीजें हुकूमतें रोजाना नहीं होती। ये इन्होंने जो पॉलिटिकल विक्टिमाइजेशन लोगों के साथ की है ना, तो ये इनको मैं बता रहा हूं, पहले समझ गए? नहीं, जो पॉलिटिकल विक्टिमाइजेशन ने की है ना, ये भुगतेंगे,
ये मैं बता रहा हूँ, ये इतनी आसान बात नहीं है जिन लोगों को आप अच्छा चले कोई भुगत लेंगे, ठीक है, आप भुगताने वाले आप नहीं होंगे। नहीं, आप ही नहीं कर रहे, आप किसी और से वो की कह रहे हैं, अली ईवान कह रहे हैं जनाब चलो जी ਅਸੀਂ ਭੁਗਤ ਲਾਂਗੇ लेकिन भुगताने वाले ਤੁਸੀਂ नहीं होगे। व्हाट ही सेइंग इज कि आप लोग गवर्नमेंट में नहीं होंगे। दिस इज व्हाट ही सेइंग। भाईजान ये मोहब्बतें होती नहीं सर नहीं दसो ना मैंने साहब बड़ी पोजीशन स्ट्रांग है। गल सुनो, ये मोहब्बतें माजी में सियासी जमातें करती थी, जब उनको दगा दिया गया तो वो जिस तरीके से रोते थे, ये भी कहेंगे ये जनाब ये मोहब्बत में लोग बड़े अंधे होते हैं। जब दगा देती है तो फिर आपको पता है क्या होता है, फिर एरी नवाज फिर रस्सी नहीं है गिलसरीन की बोतल ना लेके आसी रोसी थे। अब देखिए मैं इसमें क्या कमेंट करूं, देखिए कमेंट करो। अब आज चीज आपकी रियलिटी है, रियलिटी भुट्टो अब मुझे बताएं, ने पार्टी ये मुझे बनाई। एक प्रोजेक्ट तो बता देना, ये 8 साल केपी में रहे हैं, ठीक है, और ये जो है अब 3 साल इनके यहाँ पर हो गए। अब देखें गंदम आए तो ये इनकी एटीएम है, मतलब है कि चीनी है ये लोग हैं, आटा हो तो ये लोग हैं, मतलब किसी से अभी मुझे बताया ना, ये तो एनआरओ नहीं दे रहे, ये तो एनआरओ नहीं दे रहे थे ना जहांगीर तरीन के सामने। इन्होंने जो सेनेटर अली जफर को एक हेड बनाया कमेटी का, उसकी रिपोर्ट किधर? और अगर वो रिपोर्ट आती भी है उसकी लीगल हैसियत क्या है? क्या उसकी कोई लीगल हैसियत है? तो फिर की किया जाए, ਤੁਸੀਂ ਦੱਸੋ ਨਾ ਸੋਲੂਸ਼ਨ ਦਿਓ ਅੱਗੇ। इन्होंने बंदोबस्त बहुत जल्दी हो जाए। अच्छा वो कह रहे सोलूशन ਦਿਓ, ਕਹਿੰਦੇ ਜੀ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਬੰਦੋਬਸਤ ਹੋ ਜਾਏ। हमारी 2003 साहब सुन नहीं रहे ਤੁਸੀਂ ਗੱਲ। मैं क्या सोलूशन दियो तो कहते जी ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਬੰਦੋਬਸਤ हो जाए। चलो सोल्यूशन है ना। खैर वो अब क्या करें बेचारे, देखे ना अब यही सोच सकते हैं। हमारी पार्टी ये देखें सर, 97 2002 में 1 सीट, 2008 में बाइकआउट, 2013 में केपी की गवर्नमेंट, और हम तो इंक्रीज कर रहे हैं, हम तो फैल रहे हैं। इस दफा पूरे पाकिस्तान में कोई इंतखाब होता है तो उसका कंपटीशन किससे होता है? तरीके इंसाफ से होता है। इस मुल्क में इंडिया न चले जाओ भैया, ख्याल करो, इतना मत फैलो, इंडिया अफगानिस्तान के बॉर्डर क्रॉस न कर जाओ। सर बिल्कुल नहीं फैलते सर, लवाई साहब से आगे नहीं जाएंगे। अच्छा और बात चले और आगे चले, वो अच्छा बात चले लवाई साहब आपको क्यों बात? वैसे अच्छे आदमी है वो, एटीएम से बड़े काम है ना उनके, मतलब पूरे बैंकों वाले काम, मतलब एटीएम है। अच्छा आगे सुन, आप हुसैन लवाई याद आया। दस एटीएम कश्मीर की वज़ीर पूरी बात करने दें। अच्छा अली साहब बताए तो सही क्या इतनी देर से और सर इस तरह की वर्कर होगा, मेरी बात जरा सुनिए। वर्कर होगा। अच्छा पहले वर्कर पहले उस पर वर्कर निकाल, उस पर खुद गरीब वर्कर की पहले कर यार। भुट्टो साहब आए, पार्टी बनाई, पाकिस्तान में जो भी हुआ उधर की उधर रह गए, पाकिस्तान में गवर्नमेंट बना ली। उसके बाद बीबी आई, उन्होंने फेडरल गवर्नमेंट बनाई, जिस तरह भी बनाई, चारों सूबों में उन्होंने मेहनत की और 88 की सीटें थी उस वक्त उनकी, और उन्होंने अपनी गवर्नमेंट बनाई। उसके बाद जरदारी साहब आ गए और बड़ी मेहनत के साथ उन्होंने पहले उसको सिंध तक महदूद किया और अब इंटीरियर सिंध तक महदूद कर दिया। सर इस्लामाबाद में इलेक्शन हुए, कोई जरदारी साहब की तस्वीर के साथ बैनर लगाने को तैयार नहीं था, बैनर लगाने को तैयार नहीं था। बल्दियात के इलेक्शन केपी में इनके, मैं आपको क्या बताऊं सर, यानी अपनी पार्टी का हशर क्या क्यों लड़का है, कैसे रहे, हम आपका बंदोबस्त कर लेंगे। ओ खुदा रहा, एकदम आपने ईंट से ईंट टकराई थी और 2 साल गायब रहे थे। अब ना इस तरह की बातें किया करें। अब आ जाते हैं एटीएम, अब आ जाते हैं एटीएम का जवाब। देखें भाईजान, इनको हमारे एटीएम, अगर हमारी पार्टी में कोई बंदा आ जाए तो वो एटीएम बन जाता। इधर ये खुद के खुद सारे बैठे, उसने सुप्रीम कोर्ट ने क्या कहा जी, कौन हुकूमत चला रहा है सिंध के अंदर, कौन चला रहा है, कौन बाहर से बैठ के हुकूमत चला रहा है? नाम बताएं। नहीं मैं सुप्रीम कोर्ट कह चुकी है, मैंने नहीं सुना। कौन है वो, ये कौन कनाडा की बात कर, कौन चला रहा है? बाहर बैठ के कभी कहते थे टप्पी साहब चला रहे हैं, कभी को चलाते हैं, टप्पी साहब नहीं चला रहे। नाम बताओ, नाम बताओ। कहते होते थे तब जब इनकी अपनी गवर्नमेंट, आप रेफर करें मेमन, सब मेमन कह दिया, मैंने वाकई को अच्छा नहीं लगता कहना, तो वो क्योंकि सुप्रीम कोर्ट ने कहा, सबको पता है इस चीज का। आगे की तरफ सुप्रीम कोर्ट ने कहा मेमन साहब कनाडा से बैठ के सिंध गवर्नमेंट चलाते, उनको डिसीजन ही भूल जाते हैं सुप्रीम कोर्ट के, क्या करें यार। मुझे ना आप लोगों से लगाव हो गया सीरियसली। आपने जो भी बातें की, चले उससे तो मेरे हो सकता है मैं सारी चीजें ना मानता हूँ, इसने सारी इसकी मानेंगे सारे नहीं, इनसे भी नहीं मान सकता। तो सीधे दसो जी, 2008 में एक डिक्टेटर की हुकूमत खत्म होती है, चले लिया इन्होंने एनआरओ से, पर उसके बाद जो हशर किया पाकिस्तान का, वो डिक्टेटर जिसका हमारी मूल लीग से 100 दफा लड़ाई है ना, हम कहते हैं आपने ओवर बिजली बना दी है, जिसका पोलिंग एजेंट इमरान खान था। किसका?
उसी डिक्टेटर का मुशर्रफ का वो एजेंट कह कौन रहे था? हैं जिनसे हमने एनआरओ लिया था उसका पोलिंग एजेंट इमरान खान, ये कह रहे हैं। नहीं था। इमरान खान शरीफ आदमी क्लारा अपार्टमेंट में एक ओए बेडरूम के खुदा अपार्टमेंट में नवाज रहता यार, था, बस। एक साथ उसके साथ नहीं, उन्होंने नौकर, हमायत की थी। सफीर। देखें, हम तो कह रहे हैं अगर इमरान खान हमायत- शरीफ है तो बस पूरी नहीं नहीं, हम कह रहे हैं हमायत की थी, हमने उसकी माफी मांगी थी। आपने जो किया उसकी माफी मांग ले, आपने जो यूब खान के साथ किया उसकी माफी मांग ले, आपने किया? मुशर्रफ से एनआरओ लिया उसकी माफी मांग कोई ले, NRO नहीं लिया। जो फातिमा जिन्ना के खिलाफ कैंपेन चलाई उसकी माफी जहांगीर मांग तरीक को NRO दे ले, दिया? जो बांग्लादेश उधर किया जहांगीर उसकी तरीक को NRO दे दिया? उसकी मेरे माफी ख्याल मांग में ले। इसको ये खत्म पाकिस्तान नहीं होगा। बहुत अच्छी है, माफ कर जी दीजिए। आप सबका बहुत बहुत शुक्रिया। फिलहाल राना मुबशिर को इजाजत दीजिए। अल्लाह हाफिज।